वालेकुम स्टूडेंट्स। आज एक और वीडियो है फ्रीलांसिंग के हवाले से। पिछली वीडियो जो मैंने आपके साथ शेयर की थी वो आपके साथ मैं बताता हूँ। वीयू खानपुर के ऊपर आप देखेंगे वो वीडियो। उसके ऊपर मैंने आपको बताया था कि आपने फ्रीलांसिंग के हवाले से जो मुख्तलिफ कोर्सेज फ्री करवाए जा रहे हैं, तकरीबन कोई 16 के करीब कोर्सेज हैं। उसमें आपने जो भी प्लेटफार्म इस्तेमाल हो रहा है उसके ऊपर जाके आपने वो किस तरह जो है ना उसको साइन अप करना। तो ये मैंने आपके साथ वीडियो शेयर की थी, ये आप देख सकते हैं। तो अब जैसे मैंने उसमें बताया था कि आपको जो उसमें जो 15 से 16 कोर्सेज हैं उसकी फिर मैं आपको डिटेल बताऊंगा कि उसमें हर कोर्स के अंदर होता क्या है। तो ज़रा खोल लेते हैं हम अपना वेबसाइट dgskills.pk। ये वेबसाइट है, आप स्पेलिंग देख रहे हैं, आपने इसको खोल लेना है। अब वीडियो में मज़ीद तफसील में जाने से पहले आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि इस तरह की जो मज़ीद वीडियोस आने वाली हैं वो आप तक लाजमी पहुँचें और किसी न किसी तरह से आपका इसमें से फ़ायदा हो जाए। हमारी कोशिश है कि आपको इससे फ़ायदा पहुँचे और आप किसी न किसी काबिल हो जाएं, कोई ना कोई स्किल सीख लें ताकि आप कोई फ्रीलांसिंग के ज़रिए पैसे कमा सकें और अपनी ज़िंदगी को बेहतर बना सकें। तो आ जाएं ज़रा इस वीडियो के ऊपर। इसमें आप देख लीजिएगा कि साइन अप कैसे करना है, जो एक वेबसाइट गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान की तरफ से करवाई जा रही है। अब आ जाएं उसमें, जो हमारा आज का टॉपिक है वो टॉपिक है कि फ्रीलांसर होता क्या है। ठीक है, इसका कोर्स और इसके लिए जो वेबसाइट है वो dgskill.pk, इसके ऊपर आप आ जाएंगे और इसमें जो हमारा कोर्स है फ्रीलांसिंग, ये वैसे तो सभी के सभी इंतहाई शानदार कोर्सेज हैं, लेकिन अगर आप साइन अप करते हैं और इस बैच में स्टार्ट करते हैं तो फिर आपको इसमें से जो फ्रीलांसिंग है ये लाजमी लेना पड़ता है। इसीलिए मैंने पहली वीडियो फ्रीलांसिंग के ऊपर ही रखी है कि फ्रीलांसिंग होता क्या है। अगर हम डेफिनेशन देखें फ्रीलांसिंग की तो ठीक है, फ्रीलांसर होता क्या है या फ्रीलांसर क्या होती है। फ्रीलांसिंग ये है कि freelancer or freelance works are terms commonly used for a person who is self-employed, तरह अपना काम कर रहा है और अपना काम करके वो लोगों से काम पकड़ता है और पैसे कमाता है और अपना काम चलाता है, यानी कि वो किसी का मुलाजम नहीं है। अपने काम कॉर्पोरेशन और
ٹوٹل جو ڈیوریشن ہے لینگویج MBA ہے بزنس ٹھیک ہے جی. آپ ان کے جو معاوضہ ہے وہ ان کا 30 پر ہاور ڈالرس ہے، یعنی کہ اتنے زیادہ پیسے یہ لے کے کام کرتے ہیں. اور اپ ورک کے اوپر بھی اگر ان کا دیکھیں تو شام سرور آپ کو ہر جگہ پہ نظر آ جاتا ہے. ٹھیک ہے، یہ ساری چیزیں ہیں. اور ان کی ایک اپنا بھی یوٹیوب چینل ہے. مطلب بہت کچھ یہ بندہ ہے، بہت قابل ہے، یہ آپ کو نظر آ جائے گا. ٹھیک ہے، یہ بہت کچھ کروا رہا ہے، اس کے اپنے بھی چینلز ہیں، بہت چیزیں ہیں. تو اس طرح آپ نے ان سے یہ فری لینسنگ سیکھنی ہے. اور یہ جب آپ اس کورس کو کر لیں گے کمپلیٹ تو آپ اس قابل ہو جائیں گے کہ آپ یہ جو 5 ویب سائٹس ہیں، مختلف قسم کی ٹاپ رینکڈ ویب سائٹس ہیں، اس کے اوپر جا کے آپ کام ڈھونڈ سکتے ہیں. کیونکہ کام ڈھونڈنا یہاں پہ ایک بڑی ٹیکنیکس کا کام ہے، ہر بندے کا کام نہیں ہے. ایک جو اگر کسی کو پتہ نہیں ہے وہ بعض اوقات اتنا بھی نہیں کر پاتا کہ جا کے فائبر کے اوپر اپنا اکاؤنٹ ہی ویریفائی کروا لے. اس لیے فوری طور پر اس میں سے آپ جوائن کریں تاکہ آپ کو اس قابل تو بنے نا کہ آپ صحیح جو مارکیٹ پلیس ہے اس کو چوز کر کے وہاں پہ اپنا ایک پروفائل بنائیں اور اس قابل ہو جائیں کہ بھئی آپ وہاں پہ اپنی یوں سمجھ لیں کہ آپ نے ایک بازار میں جا کے اپنا بھی ایک کاؤنٹر اوپن کرنا ہے کام کے لیے. اس قابل ہو جائیں کہ آپ ایک پراپرلی جا کے اپنا سیٹ اپ بنا لیں ان ویب سائٹ کے اوپر، تاکہ جو کام دینے والے ہیں امپلائرس ہیں وہ آ کے کام دیکھیں آپ کا اور پھر آپ کو کوئی نہ کوئی کام دیں. تو کام آپ کیا کرنا ہے وہ پھر جو باقی پروگرام ہیں وہ ہم اس میں جائیں گے کہ یہ جو فری لینسنگ کے علاوہ جو باقی سارے پروگرام ہیں یہ وہ کام ہیں جو آپ ان ویب سائٹ کے اوپر جا کے کر سکتے ہیں اور پیسے کما سکتے ہیں. تو امید ہے کہ آپ کو اس چیز کا تو سمجھ آ گئی ہوگی کہ بغیر فری لینسنگ سیکھتے ہوئے آپ اس قابل نہیں ہو سکیں گے کہ یہاں پہ کچھ اکاؤنٹس وغیرہ بنائیں، کام ڈھونڈیں. تو بڑا ضروری ہے کہ آپ فوری طور پر اس ویڈیو کو دیکھ کر اپنا اکاؤنٹ بنائیں، اس ویب سائٹ کے اوپر سائن اپ کریں، اکاؤنٹ بنائیں اور اپنی مرضی کا اچھا سا کورس سٹارٹ کریں فری آف کاسٹ. گورنمنٹ آف پاکستان اس کے اوپر پیسہ لگا رہی ہے اور ورچوئل یونیورسٹی آف پاکستان اس کے لیے ایک بڑا شاندار پلیٹ فارم مہیا کر رہی ہے. ہر بیچ میں 2,50,000 کے قریب ٹریننگ کو ٹرین کیا جاتا ہے جو پیسے بھی کما رہے ہیں اور اس قابل بھی ہو گئے ہیں کہ فری لینسنگ سٹارٹ کر سکیں اور اپنے لیے اور اپنے گھر والوں کے لیے اور پاکستان کے لیے زر مبادلہ کا انتظام کر سکیں. تو انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. چینل کو لازمی سبسکرائب کر لیجئے گا تاکہ یہ مزید ویڈیوز ہیں وہ بھی آپ تک پہنچیں اور اس میں سے کچھ نہ کچھ آپ سیکھ سکیں. ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.